بول لے بریلوی بول لے الحدیث بول لے ذکر صحابہ ہے روح کی غذا، اس لیے کہتے ہیں وا صحابہ وا، اس لیے کہتے ہیں وا صحابہ وا، وا صحابہ وا، وا صحابہ وا، وا صحابہ وا، وا صحابہ وا. بعد میرے آقا کے کوئی بھی نبی نہیں، بعد میرے آقا کے کوئی بھی نبی نہیں، آج نہیں کل نہیں کبھی نہیں کبھی نہیں، آج نہیں کل نہیں کبھی نہیں کبھی نہیں، ختم نبوت کے پہلے ہیں گواہ، اس لیے کہتے ہیں وا صحابہ.